بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى من على عباده الذين اصطفى. رب كريم نے جمعہ کے دن میں بہت ہی زیادہ خیر و برکات اپنے فضل و کرم سے رکھی ہے. ایک ایسی عظیم بات جو جمعہ کے دن ہے کہ آدمی سننے اور جاننے سے پہلے اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا. آج کے سبق میں اللہ مالک کی توفیق سے جمعہ کے دن کی وہی عظیم بات اپنے گھروں میں لے کے جاتے ہیں. سات محدثین نے حضرات ائمہ ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ، ابن خزیمہ، ابن حبان اور حاکم نے اس حدیث کو اوس بن اوس رضی اللہ عنہ سے روایت کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے جمعہ کے دن اچھی طرح غسل کیا، میرے ساتھ شمار کرتے جائیے، پہلی بات، جس شخص نے جمعہ کے دن اچھی طرح غسل کیا، دوسری بات، پھر صبح و سویرے مسجد کی طرف روانہ ہوا، نمبر تین، پیدل گیا سوار نہ ہوا، نمبر چار، امام کے قریب ہو کے بیٹھا، توجہ سے خطبہ سنا اور کوئی لغو بات نہ کی. چار باتیں دوبارہ سماعت فرمائیے. نمبر ایک، جمعہ کے دن اچھی طرح غسل کیا. نمبر دو، صبح و سویرے مسجد میں خطبہ جمعہ کے لیے روانہ ہوا. نمبر تین، پیدل گیا سوار نہ ہوا. نمبر چار، امام کے قریب ہو کے بیٹھا، توجہ سے خطبہ سنا اور کوئی لغو بات نہ کی. کیا ہے اس کے لیے؟ یا اللہ ہمارے نصیب میں فرما دے. فرمایا اس کے لیے ہر قدم کے بدلے میں، اس کے لیے ہر قدم کے بدلے میں ایک سال اس کا ثواب ہے. ہر قدم کے بدلے میں ایک سال کا ثواب ہے. اور کس سال کا؟ کہ وہ پورا سال روزے سے ہو اور پورا سال رات کو تہجد پڑھتا ہو. توجہ فرمائیے، جمعہ کے دن یہ ایک چار کام، ان کا کرنا ممکن ہے یا ناممکن ہے؟ توجہ سے، دھیان سے کر سکتے ہیں اللہ کی توفیق سے. اور فائدہ کتنا ہے؟ پورے سال اس کے روزوں اور پورے سال ہر روز تہجد ان کے اجر و ثواب کے برابر. جمعہ کے دن یہ چار کام کرنے والے کا ثواب ہے. آئیے اللہ تعالیٰ سے سوال کریں کہ یا اللہ، موت سے پہلے یہ کام ہمیں بھی نصیب فرما دے، ہمارے کنبوں میں جاری فرما دے، امت میں عام کر دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين. اللہ رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے. اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں،
اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے. جزاکم اللہ خیر.